guardi cadere, te ne faccio la sé, te ne caramo sé, te ne la pace. Tabriban sentero na taba porani magito farpani hamid paraga ya usse to kubun farma. Banwe nifla namaz padi gayi rabbe karim to usse kubun farma. Sura Fatiha 1407 baar padi gayi rabbe karim to apne fazl o karam se usse kubun farma. Sura Baqara 9 baar padi gayi. Sura Baqara ki aakhri ayat jo hai wo 216 baar padi gayi. Sura Fajr 44 baar padi gayi. Surah Muhammad 9 baar padhi gayi, Surah Muzammil 2860 martaba padhi gayi, Surah Mulk 46 martaba padhi gayi, Surah Rahman 199 martaba padhi gayi, Surah Yasin 2390 baar padhi gayi, Surah Jin 24 baar padhi gayi. Ae Rabb-e Kareem, tere fazl se, tere karam se, teri ata se Surah Fatah 20 baar padhi gayi, Surah Dukhan 1 baar, Surah Asr 3 baar, Surah Qaf 10 martaba. Rabbe Kareem, isi tarah se fardan fardan 10 Quran Pak ke 10 sipare padhe gaye hain. Surah Kausar 9371 baar padhi gayi, Surah Fatah Sharif 9587 martaba padhi gayi, Surah Nasr 5106 baar padhi gayi, Surah Falaq 9 baar padhi gayi, Surah Kafirun 18 baar padhi gayi, Surah Qadr 100 baar padhi gayi aur Surah Nas 418 baar padhi gayi. Ayat Kareema 6419 martaba padhi gayi. Rabb-e Kareem, tere fazl se, tere karam se, teri ata se Ahadnama 378 baar padha gaya. Ayat Al-Kursi 17356 martaba padhi gayi. Bismillah Sharif 11599 martaba padhi gayi. Aur Rabb-e Kareem, tere fazl se 5,82,77,786 مرتبہ درود پاک پڑھا گیا پروردگار عالم تیرے فضل سے اول کلمہ 3,87,809 مرتبہ پڑھا گیا دوسرا کلمہ 50,000 مرتبہ پڑھا گیا سوم کلمہ 19,875 مرتبہ پڑھا گیا رب کریم تیرے فضل سے ہفتی جو لوگوں نے پڑھی ہے وہ 56 مرتبہ پڑھی گئی ہے اور اللہ رب لا شریک اور دیگر جو افراد ہیں وہ لوگوں نے الحمدللہ پڑھے ہیں ساتھ ساتھ میں اسماء الحسنی جس میں اللہ کے دیگر الگ الگ نام ہے وہ 35,35,722 مرتبہ پڑھے گئے ہیں پروردگار عالم حسبنا اللہ ونعم الوکیل 100 مرتبہ اور سبحان اللہ 3,06,941 مرتبہ رب کریم ختم فاجگان 12 مرتبہ پڑھا گیا رب کریم اسی طرح سے توفیق جو تو نے عطا کی ہے اس توفیق کے مطابق مولا جو پڑھا گیا ہے جو ہم نے ابھی یاد کیا ہے جو ہمیں یاد نہیں ہے اے مولا اس پہ جانے انجانے جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہو اپنے فضل و کرم سے اسے معاف فرما کر اسے قبول فرما اس کا ثواب حدیثاً توفتاً نبی کریم روح الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ اقدس پر نظر فرما آپ کے توسل سے تمام انبیاء کرام کی نظر فرما حضرت مطہرات اہل بیت کرام پنجتن پاک خلفاء راشدین اصحاب کرام تابعین و تبع تابعین تمام شہداء کرام شہداء کربلا اور مظلومان کربلا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی نظر فرما محسوسات و خواجہ پاک کی بارگاہ میں نظر فرما تمام خانواداؤں کے بزرگوں کی نظر فرماتے ہوئے بالخصوص بالخصوص امین شریعت رہبر طریقت سیدنا سید احمد القادری علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ اقدس میں نظر فرما آپ کے تمام مرحوم رشتہ داروں اور محسنوں کی نظر فرما تمام خانواداؤں کی نظر فرماتے ہوئے خانوادہ قادریہ چشتیہ عبدالعلی جہانگیری حسنی عزیزی احمدی کے تمام بزرگان دین کی نظر فرما اس شہر کے تمام بزرگان دین کی نظر فرما اور مولا جن جن لوگوں نے پڑھا ہے ان کے تمام مرحوم رشتہ داروں کی نظر فرما امت محکمہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر فرما اسی طرح سے تیرا ذکر کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما پروردگار عالم ہماری پریشانیوں میں سجدے کی طلب عطا فرما ہمارے عبادتوں میں خوشی اور خضوع عطا فرما پروردگار
پروردگار عالم وہ کام ہم سے تو لے لے جس سے تو اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں. مولا ان کاموں سے تو ہمیں روک دے جس سے تو اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں. رب کریم پھر الزام کے فیوز برکات سے تو ہمیں فیض یاب فرما. ایمانی عرفانی دولتیں ہمارے سینے میں تو نازل فرما. رب کریم ہمارے دلوں میں ہم جائز تمنائیں لے کر بیٹھے ہیں تیری ربوبیت کے صدقے رحمت للعالمین کے رحمت کے طفیل پیران عزام کے وسیلے سے ہماری مرادوں کو پوری فرما. مولا جو جہاں کہیں بھی مسلمان مصیبت زدہ ہے اس کی مصیبتوں کو دور فرما. عالم اسلام میں امن و سکون عطا فرما. آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما. رب کریم ہر شر سے تو ہماری حفاظت فرما. ہر غم سے تو ہمیں محفوظ فرما. ہمارے ایمان و عقیدے کی تو حفاظت فرما. مولا جو ہم نے اپنی عقل سے مانگا ہے تو اپنے فضل و کرم سے عطا فرما. جو ہم نے نہیں مانگا ہمارے لیے بہتر ہے وہ بھی عطا فرما. آمین اللہم آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال اللہ تعالی بشان حبیبہ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلى سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلام عليك.